الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن وقال الله تبارك وتعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال تبارك وتعالى قال ربنا سلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين عن معاوية رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وإنما أنا قاسم والله يعطي وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغزوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا يدا يداي درمشة गलानिर्भवति भारताभियुत्थानमहि धर्मस्य ददातु बाणं सृजामिहम् हरिद्राराय साधुनन् विनाशाय दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि जुगे जुगे स इद भोजो योगः वेददाति तर्कामाय चरते किरिशा भर्मस्मे भवति या मुहुताय उताप ऋषु किरुणुते सशायम् पथमा तारका च्युवा द्युतिदन् मुच्यते तीतियन् कुण्डलाकारं चतुर्थार्धे चन्दर्का पञ्चन बिन्दु संयुक्ता ओमिति ज्योतिरूपकम्
آد الله مككم الله بكنير بادك بألو يجيان هدو دبا الله سلي سربن سربن اكشترا اللو ريشنن سربد بيان اندرايا پرب مايا پرمن تر اكشا الله پرثبيا انتر اكشگيان بشبروبم إلن كبر إلن كبر إلن لیتی إلن لا اوم الله انا دي اسبرو پتھر ون شام ما ہوئی جنان پشون سدھان جل بران ادرشتن قروفت اسر سنهارنی هرنه اللو رسول محمد رقب رسی اللو اللام اوم جلا اکشدت نراشن استویشت شیشم سحسرا نویتم چا قورم آروش میں دو مہی سادو بابا What does Allah say? What prevents you from bowing down when I have commanded you to do so? He Shaitan said, I am better than he is. You created me from five. Why you created him from kale? Ana khairum min khalaqtani min nar wa khalaqtahu min teen. He said, Allah, go down from here. You have no reason to be so proud about it. Go away. You are such a mean person. It is said that mother gives the birth to the child. And the teacher makes him worthless. He gives knowledge, discipline, good conduct, and good character to him. I have only created jinns and man that they may worship me alone. Ab meri sajjano, manch par baithe ulama kiram, pardanishi meri maa aur bahno, dur daraz se aaye hue hamare muassas mehmaan. Allah tabarak wa taala ka سوامی کا گوڈ کا ایشور کا پرمیشور کا بہت بڑا احسان و کرم ہے کہ اللہ پاک نے ہم سب کو مسلمان کے گھر میں کلمہ لا الہ ہرنے پاپم الا اللہ پرما پدم ہداونی کونت پراب جب نام محمد یعنی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے گھر میں اللہ نے پیدا کیا میرے بھائیوں جو بھی باتیں کہی جائے گی انشاءاللہ ہمارے مفتیان کرام اسٹیج پر تشریف فرما ہے یہ سب بھی دعا کر رہے ہیں اور آپ حضرات بھی دعا کریں اللہ پاک سننے کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین میرے بھائیوں کسی شاعر نے لکھا ہے کسی شاعر نے کہا مل کے سارے ہندو مسلمان ارے مل کے سارے ہندو مسلمان دشمنوں پہ وار کیجیے دشمنوں پہ وار کیجیے مل کے سارے ہندو مسلمان دشمنوں پہ وار کیجیے دشمنوں پہ وار کیجیے ارے نفرتوں ارے نفرتوں کو چھوڑ دیجیے ارے نفرتوں کو چھوڑ دیجیے صرف پیار پیار کیجیے صرف پیار پیار کیجیے آگے شاعر لکھتا ہے یہ کرام یہ کرام مندروں کا ارے یہ کرام مندروں کا ہو اور میں
مسجدوں کی عزت اور مسجدوں کی عزت احترام مندروں کا ہو اور مسجدوں کی عزت اور مسجدوں کی عزت ارے دل کسی کا بھی نہیں دکھے ارے دل کسی کا بھی نہیں دکھے ورا اختیار کیجئے ورا اختیار کیجئے تو انشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جو بھی باتیں کہی ہے یہ انشاءاللہ ہم سب اس پر عمل کریں گے میرے بھائی میں تو کوئی شاید کوئی کبھی تو ہوں نہیں اگر کسی طرح کی غلطی ہو جائے تو معاف کیجیے گا ماشاءاللہ کی محبت میں توفیق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے لے کے بچپن کی زندگی گزر گئی میرے بھائی ابھی تک ہم انتم مہارشی آخری جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر سنتے آ رہے ہیں جب نبی کا نام ذکر آ جائے تو ہمارے اندر سے ایک تڑپ ہونی چاہیے کہ جب نبی کا نام آ جائے تو ہم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی پر درود و شریف بھیجے انشاءاللہ میرے بھائیوں یہ وہ نبی جو آمنہ کے گرب کے اندر حضرت عبد المطلب نے اپنی بہو کو بڑے پیار سے بڑے ارمان سے اپنے پاس بلایا اور پوچھا پرسن پلا کی بیٹی تمہیں اتنی مشہور کن خوشبو سگند کہاں سے استعمال کرتی ہے حضرت آمنہ کی آنکھوں میں آنسو آ جائے فرمایا او عبد المطلب او میرے خسرو آپ سگندھ کی بات کرتے ہیں ان دنوں جو کچھ میں دیکھتی ہوں جدی آپ کے سامنے بیان کر دوں بیبرن کر دوں تو آپ مجھے پاگل اور دیوانی قرار دیں گے آمنہ کہتی ہے او عبد المطلب جب میں دھوپ میں چلتی ہوں تو بادل مجھ پر سایہ کرتے ہیں پہاڑوں کے پاس جاتی ہوں وہ مجھ سے ہم کلام ہوتے ہیں دیواروں کے پاس سے گزرتی ہوں وہ مجھ سے باتیں کرتی ہے درختوں کے پاس سے گزرتی ہوں شاخیں جھک کر تعظیم کرتی ہے اور عبد المطلب چاند پر چندرما پر نظر ڈالتی ہوں وعدہ بجا لاتا ہے بیت اللہ کے پاس جاتی ہوں بیت اللہ کے قریب جاتی وہ مجھے خوشخبری سناتا ہے عبد المطلب انتہا یہ کہ جو میرے سہاگ کی نشانی کی ولادت کے دن قریب آ رہا ہے عبد المطلب جہاں میں تھوکتی ہوں وہاں سے بھی خوشبو کی مہک آتی ہے واہ سبحان اللہ یہ وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے میرے بھائیو آپ بس جو زندگی ہے ہم اللہ اور اس کے نبی سے محبت کرنے میں اللہ کی عبادت میں اپنی زندگی کو خرچ کرتے ہیں آج کیوں جب ہم عدالت میں جاتے ہیں تو انصاف نہیں ہم کاروبار کرتے ہیں اس میں جھوٹ بولتے ہیں میرے بھائیوں کوئی شاعر لکھتا ہے واقف ہے خوب جھوٹ کے فن سے یہ آدمی واقف ہے خوب جھوٹ
جھوٹ کے فن سے یہ آدمی ضرور سیاست میں جائے گا یہ آدمی ضرور سیاست میں جائے گا اللہ پاک ہم سب کو جھوٹ سے محفوظ ہونے کی توفیق عطا فرمائے میرے بھائیوں آج بات بات پہ جب ہم سو کر اٹھتے ہیں تو نہ جانے میرے بھائیوں ہماری نماز تو فوت حاجت ہو جاتی ہے مگر ہم بازاروں میں سڑکوں پر میرے بھائیوں آج ہم اپنے بھائی کی غیبت کرتے ہیں آج ہم اپنی ماں بہنوں کی غیبت کرتے ہیں آج ان کی چغل خوری تو کل ان کی چغل خوری میرے بھائیوں آج ہمیں انصاف نہیں ہے کیوں جب ہم اللہ اس کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت کریں گے آج ہم جنت کا دعویٰ کرتے ہیں میرے بھائیوں ایمان کیسا ہے ایمان کیسا ہے شاعر کہتا ہے دوزخ دوزخ کے انتظام میں الجھا ہے رات دن دوزخ کی انتظام میں الجھا ہے رات دن دعویٰ یہ کر رہا ہے کہ جنت میں جائے گا دعویٰ یہ کر رہا ہے کہ جنت میں جائے گا تو میرے بھائیو انشاءاللہ ہم سب اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے اتم ویکتی سب سے اچھا انسان وہ ہے جو مرنے سے پہلے پہلے موت کی تیاری کر لے تو انشاءاللہ ہم سب اللہ اس کے نبی سے محبت کریں گے انشاءاللہ کریں گے نا بھائی انشاءاللہ کریں گے ساری باتیں آئیں گی میرے بھائیو کیوں نماز اپنے وقت پر پڑھی جائے حفاظت کے ساتھ پڑھی جائے اس کا اہتمام کیا جائے کیوں شہنشاہ کا فرمان ہے احکم الحاکمین کا فرمان ہے مکمل طریقے کار اللہ پاک نے اپنے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھیجا کہ میرے بندے کو جا کے بتائیے کہ رکوع کیسے ہوگا سجدہ کیسے ہوگا قیام کیسے ہوگا اور نماز میں کیا پڑھنی چاہیے مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن میں اپنی امت کے لوگوں کو میں اپنی امتی کو پہچانوں گا پہچان یہی ہوگی کہ وضو کرنے والا آزاد چاند کی طرح چمکتے نظر آئیں گے چہرہ چمکے گا ہاتھ چمکیں گے پاؤں چمکیں گے وضو کرنے والا آزا چاند کی طرح چمکتے نظر آئیں گے میرے بھائیوں اس لیے ہم انشاءاللہ نماز کبھی بھی زندگی میں فوت نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ اچھا کتنے بھائی ہیں جو نماز نہیں پڑھیں گے آج سے ماشاءاللہ یہاں تو سب سمجھدار ہے بھائی اللہ اللہ کا ہاں جی جی میں جان گیا میں کچھ اور سمجھ رہا تھا میرے بھائیوں انشاءاللہ چونکہ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ساری عمر مبارک میں ساری زندگی میں بے نماز کا جنازہ نہیں پڑھایا چار خلیفہ گزرے ہیں اس دنیا میں جن کو ہم خلفائے راشدین کے نام سے جانتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے بھی نماز کا جنازہ نہیں پڑھایا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے بھی نماز کا جنازہ نہیں پڑھایا حضرت عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ نے بھی نماز کا جنازہ نہیں پڑھایا حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ نے بھی نماز کا جنازہ نہیں پڑھایا چار امام گزرے
امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے بھی نماز کا جنازہ نہیں پڑھایا امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے بھی نماز کا جنازہ نہیں پڑھایا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے بھی نماز کا جنازہ نہیں پڑھایا امام مالک